بسم الله الرحمن الرحیم. سہاگ رات، سہاگ رات کے دن بیوی نے شوہر سے کہا، اگر آپ اجازت دے تو میں غسل کر لوں. شوہر نے جواب دیا، کر لو، مگر تم مجھ سے یہ کیوں پوچھ رہی ہو؟ بیوی نے جواب دیا، میری ماں نے کہا تھا شوہر کو راضی کرنا عورت کا فرض ہوتا ہے، کبھی اس کی اجازت کے بغیر غسل مت کرنا. غسل کرنے کے بعد بیوی نے دو رکعت نفل نماز کی نیت کر لی. جب بیوی نے نماز مکمل کر لی تو شوہر نے کہا، یہ تم نے کون سی نماز پڑھی ہے؟ تو بیوی نے جواب دیا، پہلے میں نے اپنے شوہر کا حق ادا کیا، اب میں نے اپنے رب کا حق ادا کیا ہے. شوہر مجازی خدا ہوتا ہے اور رب حقیقی خدا ہے، دونوں کا حق ادا کرنا لازمی ہوتا ہے. سب دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب اور لائک کریں.